السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ دینی معلومات کے ہفتہ واری سوال جواب کے سلسلے میں سوال نمبر 139 کا صحیح جواب حاضر ہے۔ سوال تھا، سب سے پہلے چھینک کسے آئی؟ جواب سماعت فرمائیں۔ سب سے پہلے چھینک حضرت آدم علیہ السلام کو آئی اور اس وقت آپ کی زبان سے الحمدللہ نکلا۔ یہی وہ پہلا لفظ ہے جو انسان کی زبان سے ادا ہوا۔ جب آدم علیہ السلام کی زبان سے یہ جملہ ادا ہوا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا رحمک ربک یا آدم۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے آدم علیہ السلام نے فرشتوں سے ملاقات کی تو آدم علیہ السلام نے سلام کیا اور فرشتوں نے جواب دیا، اور یہ فرشتوں اور انسان کے درمیان کی پہلی گفتگو تھی۔ حوالے کے لیے دیکھیں ترمذی شریف حدیث نمبر 3368۔ اس بار انعام حاصل کرنے والے ہیں علیم اللہ انصاری، رحمت نگر، راوت پور، کانپور یو پی سے، اور یاسمین جہاں، آرام پور، کانپور یو پی سے۔ ایڈریس کے لیے اپنا آدھار کارڈ واٹس ایپ پر سینڈ کریں۔